بیسک ایجوکیشن کمیونٹی اسکول کے اساتذہ نے اپنے مطالبات کے حق میں احتجاجی مظاہرہ کیا اور دھرنا بھی دیا۔ دھرنے میں خواتین و مرد اساتذہ سمیت کمیونٹی اسکولز میں زیر تعلیم طلبہ و طلبات کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔ اساتذہ اور بچوں میں ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے، جبکہ اساتذہ نے حکومتی پالیسیوں کے خلاف زبردست نعرہ بازی بھی کی۔ مظاہرین اساتذہ کا کہنا تھا کہ انہوں نے بیسک ایجوکیشن کمیونٹی اسکولز میں عرصہ 26 سال سے زائد گزر چکا ہے، لیکن ابھی تک انہیں مستقل نہیں کیا گیا اور نہ ہی ان کا کوئی جاب سٹرکچر بنایا جا سکا ہے۔ جبکہ مزید ستم یہ ہے کہ گزشتہ کئی ماہ سے انہیں تنخواہ بھی نہیں مل رہی، جس کی وجہ سے ان کے گھروں میں فاقے ہیں۔ اساتذہ نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ جلد از جلد ان کے مطالبات مانتے ہوئے انہیں مستقل اور تنخواہوں کی ادائیگی کی جائے۔ سید مشرف شاہ، لائیو نیوز، بختر۔ ریٹائرڈ آرمی آفیسر اور کوالیفائیڈ ٹیچرز کے زیر انتظام مکمل نظم و ضبط۔ مزید معلومات اور آپ کے بچوں کے روشن مستقبل کے لیے آج ہی اسکول کا وزٹ کریں یا پھر ڈائل کیجیے 0332-9419494، 0345-9494994۔ داخلہ جاری ہے۔